ہیلو ڈیئر فرینڈس، میں ہوں آپ کا اپنا مہتاب علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل مہتاب برس۔ تو دوستو، امید ہے تمام دوست ٹھیک ہوں گے اپنے گھروں میں، اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ اور اپنے پیاروں کے ساتھ۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں اور آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ہونے والی ہے۔ یار، کافی دوستوں کا سوال آتا ہے کہ یار مہتاب بھائی، ہم جب بھی اپنے پرندوں کو آزاد چھوڑتے ہیں، کھلا چھوڑتے ہیں، تو ہمارے پرندے اڑ جاتے ہیں۔ یار آج کی ویڈیو میں جس طرح آپ نے شروع میں دیکھا پرندوں نے اڑا، یہ دیکھیں، صحیح ہے؟ تو اس طرح بالکل یہ پرندے کی جو ہے نیچر میں شامل ہوتا ہے کہ فرسٹ ٹائم جب پرندہ آزاد ہوتا ہے، جب ایرانی تیتر جب فرسٹ ٹائم آزاد ہوتا ہے، تو اس کی نیچر میں یہ شامل ہوتا ہے کہ وہ خوشی کرتا ہے۔ اس خوشی میں وہ جو ہے نا، وہ جو چھلانگے لگا رہا ہوتا ہے، اسے ہم جو ہے اڑنا ہرگز نہیں کہہ سکتے۔ کافی دوستوں کو یہ فیل ہو رہا ہوتا ہے یار میرا پرندہ اڑ جائے گا۔ ایک مرتبہ وہ آزاد کرتے ہیں، دو مرتبہ آزاد کرتے ہیں، تین مرتبہ آزاد کرتے ہیں، آخر وہ جو ہے نا اس مسئلے سے تنگ آ کر جو ہے پرندوں کو آزاد کرنا تک جو ہے نا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو ان دوستوں کے لیے، آج کی ویڈیو ان صارفین کے لیے جو کہ اس مسئلے سے پریشان ہیں۔ یار آپ نے مسئلہ جو ہے نا، یہ مسئلہ ہے ہی نہیں، یہ پرندے کی نیچر میں شامل ہے۔ اس پہ میں نے کہا کیوں نہ یار مختصر سی ویڈیو بناؤں، کیونکہ کافی دوستوں کے سوالات آ رہے ہیں یار مہتاب بھائی، یہ مسئلہ جو ہے نا ہمارا بہت زیادہ ہمیں تنگ کر رہا ہے، اس مسئلے کو حل کیا جائے۔ یار ہم جب بھی پرندے کھولتے ہیں، ہمارے پرندے کھلتے ہی جو ہے نا اڑ جاتے ہیں، اور اڑ کے کوئی پرندہ دیوار پہ جا کر بیٹھ جاتا ہے، کوئی پرندہ کہاں، کوئی پرندہ کہاں۔ تو اس چیز سے مہتاب بھائی ہم بہت زیادہ تنگ ہیں یار، اس کا ہمیں کوئی مسئلہ بتایا جائے۔ کافی جو ہے ویورس ہیں میرے جنہوں نے مجھے کمنٹس کیا، تو ان کی فرمائش پہ آج کی ویڈیو میں بنانے جا رہا ہوں۔ تو دوستو، سب سے پہلی بات، جب آپ پرندے کو آزاد کرتے ہیں، جس طرح میں نے جگہ دی ہوئی ہے، تین سائڈوں سے جگہ آپ کو بند نظر آ رہی ہوگی، سائڈ میں دیوار ہے، دیوار کے اس طرف جو ہے جالی لگی ہوئی ہے، وہاں پہ تھوڑا کوئی اور چیز بنی ہوئی ہے، مطلب سپورٹ ہے، تیسرا میں نے سائڈ پہ کیج دے دیا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک جگہ کھلی ہے، وہاں پہ میں خود بیٹھ گیا قریب ہی اپنے پرندوں کے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے سب سے پہلے جو ہے نا یہی کرنا ہے، آپ نے سب سے پہلے یہ ایسی جگہ پہ اپنے پرندے کو چھوڑنا ہے جہاں پہ آپ کے پرندے کو تین سے چار جو ہے سپورٹس ملے، تین سے چار سپورٹس، مطلب سائیڈ میں ان کے سپورٹ ہونی چاہیے، تاکہ آپ کے پرندے کو یہ فیل ہو کہ میں سیف اینڈ سیکیور ہوں، مجھے مٹی مل چکی ہے اور میں جو ہے مجھے مالک کی طرف سے مٹی ملی ہے، میں آزاد ہوں۔ تو یہ کیونکہ برڈس کی نیچر میں شامل ہوتا ہے۔ اور نمبر ٹو پہ جو بات آتی ہے، اگر آپ دوست کے سمجھتے ہیں، اگر دیکھیں نا انسان خود بھی تو اپنی ایبلٹی سے سمجھ پاتا ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں نہیں یار ہمارا پرندہ زیادہ ڈرا ہوا ہے، مہتاب بھائی ہماری بات کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، تو یار آپ نے پریشان نہیں ہونا ہے، آپ نے اپنے پرندوں کے نا پانچ پانچ پنکھ جو ہے نکال لینے ہیں۔ ویسے یہ ہے تو غلط، لیکن آپ نکال لیں، ٹھیک ہے؟ پانچ پانچ، کیونکہ مجبوری ہے، ہمیں کچھ سیٹنگ کرنی ہے، تو اس وجہ سے ہمیں پرندے کو ٹیم کرنا ہے۔ پانچ پر ایک طرف سے، پانچ پر ایک طرف سے، پر آپ نے وہ نکالنے جو بزرگ پر ہوں گے، نئے پروں کو آپ نے ہاتھ بھی نہیں لگانا ہے۔ جو شروع کے بڑے دو پر ہوں گے ان کو آپ نے چھوڑنا ہے، اس کے بعد جو پرانے پر ہوں گے ان کو آپ نے جو ہے نا پانچ پروں کو آپ نے کاٹ دینا ہے۔ کاٹنا آپ نے سیزر سے نہیں ہے، سیزر سے نہیں کاٹنا، آپ کا پرندہ خراب ہو جائے گا۔ آپ نے ان کے جو ہے نا پنکھوں کو ہاتھ سے توڑ لینا ہے، ہاتھ سے آپ پانچ پنکھ ایک طرف کے، پانچ پنکھ دوسری طرف کے، یہ اگر توڑتے ہیں تو آپ کے پرندے کے جو پنکھ ہوں گے وہ نئے آ جائیں گے۔ اگر آپ کینچی سے، سیزر سے کاٹتے ہیں تو آپ کے پرندوں کے جو پنکھ ہیں وہ فریش پنکھ کبھی بھی نہیں آئیں گے، اور آپ کے لیے جو ہے نا بہت زیادہ مسئلہ پیدا کریں گے، اور آگے چل کے آپ کا پرندہ خراب بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ نے جو ہے نا آپ نے یہ جو کرنا ہے۔ نمبر تھری پہ جو طریقہ آتا ہے یار پرندہ آپ کا، آسان طریقہ میں بتا رہا ہوں، اگر آپ کا پرندہ ریگولر آزاد نہیں ہوتا، ریگولر آپ کا پرندہ آزادی نہیں دیکھتا، تو بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ریگولر آزادی نہ دیکھنے والا پرندہ بالکل اسی طرح کرتا ہے۔ آج میرے پرندوں نے جو کیا ہے، یہ میں نے صرف آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے، آپ آڈینس کو دکھانے کے لیے، میں نے دو دن تین دن تک اپنے پرندے کو آزاد نہیں کیا تھا، دو تین دنوں کے بعد آج آزاد کیا، تو مجھے جو ہے یہ اٹریکشن دیکھنے کو ملا۔ تو آپ بھی جو ہے اپنے پرندے کو کوشش کریں ریگولرلی آزاد کریں۔ آپ روزانہ آزاد کریں گے تو آپ کا پرندہ آپ کے ساتھ کبھی بھی یہ مسئلہ نہیں کرے گا۔ اگر اس کی نیچر میں بھی یہ شامل ہوگا، پھر بھی وہ مسئلہ نہیں کرے گا، کیونکہ اس کی تھکاوٹ اتری ہوئی ہے۔ جب پرندہ بہت زیادہ تھک جاتا ہے، میری بات کو تھوڑا سا نوٹ کیجئے گا، جب پرندہ بہت زیادہ تھک جاتا ہے، اس صورت میں پرندہ جو ہے اپنی تھکاوٹ اتارنے کی خوشی ہوتی ہے اس سے، جس کی وجہ سے وہ یہاں وہاں چھلانگے لگاتا ہے، اس کے بعد اسے جہاں جگہ ملتی ہے وہ مٹی میں نہانا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ سیلیبریشن ہر چیز کی لازمی ہوتی ہے۔ ہم اور آپ بھی جو ہے اپنی کسی، اگر ہمیں چھوٹی سی بھی خوشی مل جائے تو ہم اور آپ بھی اپنی جو ہے نا سیلیبریشن کو دھماکے کے ساتھ جو ہے انجوائے کرتے ہیں۔ بالکل اسی طرح پرندے بھی اپنی آزادی کی سیلیبریشن کو ایسا سمجھیں کہ وہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ایک تیسرا آپشن ہے، اور وہ خطرناک آپشن ہے، اور وہ آپشن یہ ہے کہ
آپ نے یہ نہیں ہے کہ یار مہتاب بھائی نے طریقہ بتا دیا ہے روز آزاد کرنا ہے، آپ نے جنگلی تیتر آزاد کر دیا اور پرندہ اڑ گیا، بھائی ایسا آپ نے ہرگز نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹیم تیتر ہے، اگر آپ کے پاس بنا ہوا تیتر ہے، ہاتھوں میں سیٹ ہے آپ کا پرندہ، تو اس پرندے کے لیے یہ طریقہ کار میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اس پرندے کو جو ہے آپ نے یہ طریقہ دینا ہے۔ اگر آپ کا پرندہ، مجھے ہنسی بھی آ رہی ہے کیونکہ یہ چیز نوٹ کروانا لازمی تھی اور اچانک سے جو ہے میرے ذہن میں آ گیا، کیونکہ میں ویڈیوز جب بناتا ہوں تو میں اسکرپٹڈ نہیں بناتا، میں لکھ کے نہیں بناتا، میں اپنی طرف سے بتا رہا ہوتا ہوں جو مجھے نالج ہوتی ہے۔ تو آپ نے جو ہے نا جنگلی پرندے کو آزاد نہیں کرنا، آپ کا جو ٹیم پرندہ ہے تھوڑا بہت آپ کے ساتھ وہ مستیاں کر رہا ہے، خراب ہے، تو اس کو سیٹ کرنے کے لیے یہ طریقہ جو آج کا میں نے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیا ہے وہ اس پرندے کے لیے ہے۔ تو یہ پرندہ یہ جو ہے نا ڈونٹ ٹرائی ٹو جو ہے نا جنگلی پرندہ کوئی بھی ہو، تیتر ہو، اس کے ساتھ جو ہے آپ نے یہ کبھی بھی ٹرائی کرنے کی کوشش نہیں کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے پرندے کو ٹیم کرنا ہے، 50% سے 60 سے 70% ٹیم ہو جائے، اس کے بعد ہی آپ نے طریقہ اپنانا ہے۔ اور جو دوست جن کے ساتھ مسئلہ آ رہا ہے اور ان کے پاس ٹیم پرندے ہیں، ان کے لیے تو بھائی یہ ویڈیو کمپلیٹ ہی انہیں کے لیے میں بنا رہا ہوں۔ اور اسپیشلی جو یہ جو ویڈیو ہے نا، میں ان دوستوں کے لیے بنا رہا ہوں جو دوست یوٹیوب چینل میرے پہ زیادہ سے زیادہ کامنٹ اسی طرح کا کرتے ہیں، یار مہتاب بھائی میں پرندوں کو چھوڑتا ہوں اڑ جاتے ہیں، میں پرندوں کو چھوڑتا ہوں اڑ جاتے ہیں۔ یار اگر آپ کا پرندہ آپ کو فیل ہو رہا ہے زیادہ ڈرتا ہے، آپ نے کچھ نہیں کرنا، 5 پر 1 طرف سے 5 پر دوسری طرف سے آپ نے اس طرح کاٹ لیے، تقریباً آپ کا پرندہ آپ کے ساتھ 1 مہینہ تک چلے گا، 20 دن تک، 20-25 دن میں اس کے پنکھ 1 مرتبہ دوبارہ سے آ جائیں گے اور آپ کا پرندہ آپ کے ساتھ سیٹ ہو جائے گا۔ لیکن یار اس کے لیے آپ کو آزادی جو ہے نا اپنے پرندے کو ریگولر دینی ہوگی۔ آزادی اگر نہیں دے پا رہے ہیں تو یار آپ پرندوں کا شوق چھوڑ دیں، میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا۔ میں نے 2 دن صرف اور صرف ویڈیو کی وجہ سے اپنے پرندوں کو آزاد نہیں کیا، یقین جانیں گے میں اس وقت ویڈیو ایڈیٹنگ بھی روڈ پر بیٹھ کے کر رہا ہوں، ویڈیو بنائی بھی میں نے روڈ پہ ہی ہے، مطلب سب کچھ آدھے گھنٹے تک کا جو پروسیس تھا ویڈیو کا پورا میں نے اپنے پرندوں کو جو ہے نا دیا ہے 1 گھنٹہ آزادی کا، اور انہیں جو ہے اچھے طریقے سے مٹی میں نہانے کا موقع دیا ہے۔ تو دوستو آپ نے بھی نا بالکل اسی طریقے کو اپلائی کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا پرندہ جو ہے نا آپ کے ساتھ کسی بھی قسم کا نمونے بازی یا کسی بھی قسم کی کوئی بھی مستی جو ہے آپ کا پرندہ آپ کے ساتھ ہرگز نہیں کرے گا۔ تو دوستو خوراک سردیوں کے حوالے سے آپ کو جو میں نے ریکمینڈ کی ہوئی ہے، یار وہ خوراک آپ نے سٹارٹ کر دینی ہے، اوپر سے سردیاں آ رہی ہیں تو جو ہے نا سردیوں میں آپ اپنے پرندے کی زیادہ سے زیادہ کیئر کیجیے گا، اپنے کیج کو چاروں طرف سے کور رکھیے، یہ چیزیں آخری میں بتانا لازمی ہوتی ہیں۔ کیونکہ یار شوقین حضرات میرے دوست ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ایرانی تیتر کی نسل کو بڑھایا جائے، نہ کہ ایرانی تیتر کی نسل کو ختم کیا جائے۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ نسل کو ختم کیا جائے، ہم چاہتے ہیں کہ ایرانی تیتر کی نسل کو زیادہ سے زیادہ بڑھایا جائے۔ تو دوستو امید ہے آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو جو تھی آپ دوستوں کو پسند آئی۔ یار آپ لوگ چینل کو سبسکرائب آج کل کم کر رہے ہیں اور ویڈیو کو جو ہے نا آپ پورا کم دیکھ رہے ہیں، ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو دیکھیں۔ سبسکرائب فری میں ہوتا ہے، لائک فری میں ہوتا ہے، کامنٹ فری میں ہوتا ہے۔ تو چلیے چلتے ہیں دوستوں، ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے دوست اپنے ہوسٹ مہتاب علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔